أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. بڑی ہلاکت ہے ہر ایسے شخص کے لیے جو پسے پش عیب نکالنے والا ہو اور روبرو تانا دینے والا ہو. الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ. جو انتہائی حرص سے مال جمع کرتا ہو اور انتہائی خوشی سے اس کو بار بار گنتا ہو. يحسب أن ماله أخلده. وہ خیال کر رہا ہے کہ اس کا مال اس کے پاس ہمیشہ رہے گا. كلا لينبذن في الحطمة. ہرگز نہیں رہے گا. وہ شخص ایسی آگ میں ڈالا جائے گا جس میں جو کچھ پڑے وہ اس کو توڑ پھوڑ دے. وما ادراك ما الحطمة. اور آپ کو کچھ معلوم ہے کہ وہ توڑ پھوڑ کرنے والی آگ کیسی ہے؟ نار اللہ الموقدہ. وہ اللہ کی آگ جو اللہ کے حکم سے سلگائی گئی ہے. التي تطلع على الافئده. جو کہ بدن کو لگتے ہی دلوں تک جا پہنچے گی. انها عليهم مؤصده. اور وہ آگ ان پر بند کر دی جائے گی. في عمد ممدده. اس طرح سے کہ وہ لوگ آگ کے بڑے لمبے لمبے ستونوں میں گرے ہوئے ہوں گے.